A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My dear students of class 7th, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. मेरे पास इंग्लिश है, आपका जो ट्यूलिप सीरीज़ इंग्लिश बुक 7. हम क्लास में एक्सरसाइज इसकी कर रहे थे, जो पेज नंबर 8 ऑफ ओपन करेंगे, वहाँ पे आप देखेंगे एक्सरसाइज ग्रामर वर्क ये हमें करना था. तो आज मैं इस वीडियो लेक्चर के ज़रिए मैं आपको ये एक्सरसाइज कराने की कोशिश करूँगा. यहाँ पे देखिए, आप क्वेश्चन जो है वो ये है, you have read in the previous classes about the tenses. Recapitulate the same and fill in the blanks with appropriate tense forms of the verbs and models wherever necessary. तो ग्रामेटिकल वर्क का जो ये क्वेश्चन है, ये टेंसेस का क्वेश्चन है. कहता है कि आपने पिछले साल टेंसेस तो पढ़े हैं, उनको रिकैप्चुलेट करना है, उनको याद लाना है, रिमाइंड करना है, रिकॉल करना है उनको कि क्या हमने कैसे टेंसेस हमें पढ़े हैं. तो यहाँ पे जो वर्ब दिए हैं इसने ब्रैकेट में, जैसे पहले सेंटेंस में है ब्रैकेट में राइज, सेकंड में टेक, फिर है थर्ड में प्ले, गो, इस तरीके से जो भी ब्रैकेट में जो इसने वर्ड दिए हैं वो वर्ब्स हैं. और तो हमें प्रॉपर यानी अप्रोप्रिएट टेंसेस लगाने हैं. अप्रोप्रिएट टेंसेस का मतलब है कि जो टेंस हमें कभी लगता है कि 1 से 2 3 भी आ सकते हैं, लेकिन हमें अप्रोप्रिएट लगाना है, यानी जो सबसे सूटेबल है वही टेंस हमें लगाना है. ये बात तो एक याद रखनी है. सो प्लीज़ बेयर इन माइंड दैट वी हैव टू यूज़ द अप्रोप्रिएट टेंस. हमें वो टेंस लगाना है जो सबसे सूटेबल है, नंबर 1. नंबर 2, वर्ब का हमें टेंस बनाना है. जो वर्ब यहाँ पे इसने ब्रैकेट में दिए हैं, इसका भी खास ख्याल रखना है आप लोगों को. और जो मैं अगर आपको रिकैप्चुलेट करूँगा टेंसेस, जो टेंसेस के काइंड्स हैं, जैसे मैं रिकैप्चुलेट करूँगा आपको प्रेजेंट सिंपल या प्रेजेंट इंडेफिनिट उसको कहते हैं, फिर प्रेजेंट कंटिन्यूअस, फिर प्रेजेंट परफेक्ट, फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस. इसी तरीके से है पास्ट सिंपल या पास्ट इंडेफिनिट हम उसको कहते हैं, फिर है पास्ट कंटिन्यूअस, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस. इस तरीके से फ्यूचर का भी है. तो ये सारे टेंसेस है, हमें देखना है कि कौन सा अप्रोप्रिएट टेंस यहाँ पे आएगा. राइट. सो द क्वेश्चन जो पहला है, द सन डैश, फिर ब्रैकेट में है राइज इन द ईस्ट. द सन डैश राइज इन द ईस्ट. अब यहाँ पे जो सन इसने बीच में लिखा है एस कैपिटल है, अच्छी बात है क्योंकि ये प्रॉपर नाउन है, लेकिन यहाँ पे इसको गलती हो गई है. ईस्ट जो है, ईस्ट EAST, ईस्ट, ई भी कैपिटल होना चाहिए यहाँ पे, तो आप ई कैपिटल लिखेंगे. तो यहाँ पे द सन डैश राइज इन द ईस्ट. अब देखिए, अगर आप टेंस में, आपको याद होगा मैंने आपको पढ़ाया था कि टेंस में जब भी कहीं नेचुरल फैक्ट है, जिसको हम नेचुरल ट्रुथ बोलते हैं, या यूनिवर्सल ट्रुथ, जो कुदरती तौर एक एक्शन होती है क्रिएटर की तरफ से, उसको हम यूनिवर्सल ट्रुथ बोलते हैं. जब भी सेंटेंस में दिखाया गया है यूनिवर्सल ट्रुथ, तो हम वहाँ पे कोई भी टेंस हमें नहीं लगाना है एक्सेप्ट प्रेजेंट सिंपल. तो आपको याद होगा जो प्रेजेंट सिंपल की जो फार्मूला है, प्रेजेंट सिंपल हम तब लगाते हैं जब हमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाना हो. तो मेरी कहने का मतलब है कि जब वर्ब का हम फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं, कि वर्ब के हम जो कंजुगेशन ऑफ वर्ब्स वो भी हमने पढ़ा है. कंजुगेशन 4 कंजुगेशंस हैं, जैसे हम बोलते हैं फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म, ING फॉर्म, जैसे गो, वेंट, गॉन, गोइंग, राइट, रोट, रिटन, राइटिंग. So these are the 4 forms of verbs. हम इसको conjugation of verbs बोलते हैं. और यहाँ पे जो ये सेंटेंस है, ये यूनिवर्सल फैक्ट दिखाता है. The sun dash rise in the east. The sun dash rise in the east. So ये यूनिवर्सल फैक्ट है. तो यहाँ पे ये बात आपको नोट करनी है कि जब भी कहीं
یونیورسل فیکٹ دکھاتا ہے، یونیورسل ٹروتھ دکھاتا ہے، وہاں پہ ہمیں پریزنٹ سمپل لگانا ہے. اس کے علاوہ جو بھی ہم ٹینس لگائیں گے وہ سینٹینس ہمارا غلط ہوگا. تو یہ جو سن، سورج جو اگتا ہے وہ ایسٹ کی طرف سے اگتا ہے. اس میں کسی انسان کا عمل دخل نہیں، بلکہ یہ کریٹر کی طرف سے ہے، گاڈ کی طرف سے. اس کو ہم یونیورسل فیکٹ بولتے ہیں. تو یہاں پہ بورڈ پہ میں نے جو یہ سینٹینس لکھا ہے آپ کو، تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے یہ لکھنے میں کوئی دقت نہیں آئے گی. دا سن ڈیش رائز ان دا ایسٹ. سو چونکہ یہ یونیورسل فیکٹ ہے، ورب یہاں پہ رائز ہے، تو ہمیں ورب کا اس رائز کا فرسٹ فارم لگانا ہے. تو یہاں پہ آئے گا دا سن رائزز. The sun rises. The sun rises in the east. Right? ہم نہیں لگا سکتے ہیں the sun is rising in the east. یہ غلط ہے. تو اس طریقے سے سینٹینس نمبر 2، I dash take milk every morning. اب یہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے، میں نے آپ کو سمجھایا پہلے کہ یہاں پہ جو یہ پہلے سینٹینس میں یونیورسل فیکٹ تھا، تو ہم نے ورب کا فرسٹ فارم لگایا ہے رائز. ٹھیک. اب یہاں پہ جو سیکنڈ ہے آئی ڈیش ٹیک ملک ایوری مارننگ. یہ جو ایوری مارننگ کی جو ایکشن ہے، ایوری مارننگ روز کی ایکشن ہے. جب بھی کوئی ایکشن روز ہوتی ہے اس کو ہم ہیبیچول فیکٹ کہتے ہیں. ہیبیچول فیکٹ، ہیبیچول ٹروتھ. جب کسی بندے کی کوئی عادت ہوتی ہے، وہ ایکشن جو وہ روز کرتا ہے یا ریگولرلی کرتا ہے یا آفن کرتا ہے، تو وہاں پہ بھی ہمیں ورب کا جو ہے فرسٹ فارم لگانا ہے. سو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، پلیز بیئر ان مائنڈ whenever in this sentence there is shown the universal truth or habitual truth. So universal truth, habitual truth, there we use first form of verb. So یہاں پہ take کا جو conjugation اب اگر آپ take کریں گے، take, took, taken, taking. take, took, taken, taking. تو یہاں پہ جو فرسٹ فارم ہے اس کا وہ ہے صرف ٹیک ہی لگانا ہے ہمیں. آئی ٹیک ملک ایوری مارننگ. ہم نہیں لکھ سکتے ہیں آئی ایم ٹیکنگ ملک ایوری مارننگ. وہ غلط ہے، کیونکہ ہمیں لگانا ہے ورب کا فرسٹ فارم، دیٹ از ٹیک. ورب کا فرسٹ فارم کیوں لگانا ہے؟ کیونکہ یہاں پہ ہیبیچول فیکٹ ہے، یعنی ایکشن روز ہوتی ہے، کیونکہ ایوری ہے، ایوری مارننگ، روز صبح وہ دودھ پیتا ہے. سو آئی ٹیک ملک ایوری مارننگ. اب دیکھیے تھرڈ ہے راجا ڈیش پلے دا پیانو. راجا ڈیش پلے دا پیانو. بہت سارے اس کے ایک سے ون، مور دین ون اس کو ورب ہم یوز کر سکتے ہیں، لیکن اپروپریٹ راجا، یہ ماڈل لگانا ہے ہمیں. راجا ول پلے، راجا ول پلے دا پیانو. راجا ول پلے دا پیانو. رائٹ. یہ اس کا فیوچر ہمیں لگانا پڑا، اور ہمیں ول یعنی ماڈل ہمیں یوز کرنا پڑا. ول کو تو ماڈل جیسے آپ کو پتا ہے، ول، وڈ، شل، شوڈ، کین، کوڈ، مے، مائٹ، ایسے ہی. تو یہاں پہ یہ سینٹینس، اس کا دوسرا ہم سینٹینس بھی بنا سکتے ہیں. اگر ہم پریزنٹ سمپل کی، یعنی ہیبیچول یا پریزنٹ سمپل کی ہم بات کریں گے، تو ہم اس کو لگا سکتے ہیں راجا پلیز دا پیانو، یعنی راجا پیانو بجانا جانتا ہے. تو پریزنٹ سمپل راجا پلیز دا پیانو وہ بھی کریکٹ ہے، لیکن اپروپریٹ ہے راجا ول پلے دا پیانو فیوچر میں. اب دیکھیے فورتھ سینٹینس، سمرن از ڈیش گو ٹو جوائن کالج نیکسٹ ویک. یہاں پہ بھی آپ کو ایک بات ذہن نشین رکھنی ہے، وہ ریممبر رکھنا ہے، یاد رکھنا ہے ایک امپورٹنٹ بات.
اب دیکھیے یہاں پہ آپ کو پتہ ہوگا کہ از ہے اور یہاں پہ ورب گو ہے. تو جب بھی ہمارے پاس از ہوتا ہے ہم ورب کا جب وہاں پہ ہوتا ہے اس کا آئی این جی فارم لگاتے ہیں جس کو ہم پریزنٹ کنٹینیوس بولتے ہیں. پریزنٹ کنٹینیوس. سو پریزنٹ کنٹینیوس کی فارمولا مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس از am, is, or plus ing of verb. I will repeat. Am, is, or plus ing of verb. جب بھی ہمیں am ہوتا ہے اور ing of verb ہوتا ہے it's present continuous, یا is یا are ہوتا ہے تو ing of verb it's present continuous. تو یہاں پہ آپ دیکھیں گے اب آپ کہہ سکتے ہیں کوشچن پوچھ سکتے ہیں کہ سمرن از ہم گو کا اب گوئنگ سمرن از گوئنگ ٹو جوائن کالج نیکسٹ ویک. اب دیکھیے یہاں پہ میں انڈر لائن کروں گا نیکسٹ ویک ہو گیا کہ جب نیکسٹ ویک آئے گا آنے والے ہفتے میں اس کا یہ مطلب ہے یہ فیوچر ایکشن ہے. یہ فیوچر ایکشن ہے. نیکسٹ ویک فیوچر ایکشن ہے لیکن یہاں پہ ہم نے لگایا از گوئنگ. یہ پریزنٹ کنٹینیوس ہے. پریزنٹ کنٹینیوس ہم تبھی لگاتے ہیں جب اس سمے وہ ایکشن ہو رہی ہوتی ہے. I repeat, we use present continuous اس ایکشن کے لیے جب وہ ایکشن اس سمے ہو رہی ہوتی ہے وہاں پہ ہمیں پریزنٹ کنٹینیوس لگانا ہے. لیکن یہاں پہ نیکسٹ ویک ہے فیوچر ایکشن کہتا ہے وہ کالج آئے گا نیکسٹ ویک میں. ٹھیک نیکسٹ ویک ابھی نہیں آیا ہے آنے والا ہے ہم نے لیکن پریزنٹ کنٹینیوس لگایا. کیوں؟ کیونکہ جب بھی فیوچر ایکشن کے لیے ہم کوئی ڈیٹ وقت متعین کرتے ہیں یعنی ڈیسائیڈ کرتے ہیں آلریڈی جب ہم نے کوئی فیوچر پلان کے لیے کوئی وقت ڈیسائیڈ کیا ہو چاہے دن ڈیسائیڈ کیا ہو ٹائم ڈیسائیڈ کیا ہو ڈے ڈیسائیڈ کیا ہو پہلے ہی سے فیوچر ایکشن کے لیے وہاں پہ ہمیں ول نہیں لگانا ہے وہاں پہ ہمیں پریزنٹ کنٹینیوس لگانا ہے. از گوئنگ یعنی ہم نہیں لگا سکتے ہیں سمرن ول گو ٹو جوائن کالج نیکسٹ ویک. سو پلیز بیئر ان مائنڈ اگر ہم سمرن ول گو لگائیں گے یہ تو انکریکٹ ہے کیونکہ یہاں پہ ورڈ ہے نیکسٹ ویک. نیکسٹ ویک پہلے یہ ڈیٹ فکس ہے نیکسٹ ویک. سو ہم کیا کریں گے ہمیں یہاں پہ پریزنٹ کنٹینیوس لگانا ہے. اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ ول کیسے ہم لگائیں گے. اگر ہم نیکسٹ ویک کاٹیں گے اگر ہم نیکسٹ ویک کو پوسٹ کریں گے کاٹیں گے تو پھر ہم لگا سکتے ہیں سمرن ول گو ٹو جوائن کالج. سمرن ول گو ٹو جوائن کالج. یہاں پہ ہمیں از گوئنگ اگر لگائیں گے تو غلط ہوگا اس کے بنا. سو جب یہ یہاں پہ ہے تو ہمیں پریزنٹ کنٹینیوس لگانا ہے. یہ اگر ہٹ گیا تو ہمیں ول لگانا ہے. رائٹ. ففتھ سینٹینس ہے روہت از ڈیش سوئم ان دا پول. ویری سمپل از اور این جی سوئم کا لگانا ہے. سو روہت از سوئمنگ. روہت از سوئمنگ ان دا پول. ٹھیک اس میں کوئی اڑچن نہیں ہے. اگین 6 اور یہاں پہ آپ از دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہے جو ورب ہے وہ این جی میں آئے گا. اٹ از رین ٹوڈے. اٹ از ریننگ یہ پریزنٹ ایکشن ہے. اب آپ دیکھیں گے یہاں پہ ٹوڈے ہے یہاں پہ نیکسٹ ویک تھا. آپ دیکھیے یہاں پہ نیکسٹ ویک یہ فیوچر ہے ٹوڈے پریزنٹ ہے. سو یہاں پہ ہم از ریننگ. رائٹ. اب دیکھیے سنین 7 ہے سنین ڈیش گو ہوم ٹمارو. یہاں پہ بھی فیوچر کے لیے ہے. ٹمارو ابھی نہیں آیا ہے کل کی بات ہو رہی ہے لیکن ڈیسائیڈ ہو گیا ہے. سو سنین ول گو ہوم ٹمارو یہ انکریکٹ ہے. ہمیں لگانا ہے سنین از گوئنگ کیونکہ ٹمارو ہو. سنین از گوئنگ ہوم ٹمارو. اگر ہم ٹمارو کاٹیں گے پوسٹ کریں گے اس کو
यहाँ पे फुल स्टॉप लगाएंगे, फिर आएगा सिनेन विल गो होम, राइट, सिनेन विल गो होम। लेकिन पहले ही डिसाइड है, फ्यूचर प्लान पहले ही किया हुआ है, सो हमें विल नहीं लगाना है, हमें इज गोइंग लगाना है, प्रेजेंट कंटिन्यूस। तो ये बात आपको याद रखनी है कि प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाना है। तो ये जो होता है, ये तो इसको टाइम लगेगा, अभी 15 मिनट का हुआ है। तो यहाँ पे मैं रिकॉल करूँगा ये जो हमें सेंटेंस किए हैं टेंस के बारे में। तो एक बात याद रखनी है, जब भी यूनिवर्सल फैक्ट होगा हम प्रेजेंट सिंपल लगाते हैं, जैसे यहाँ पे हमने राइज लगाया। और जब भी हैबिचुअल फैक्ट है ये सेंटेंस हैबिचुअल फैक्ट, तो हमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाना है, ये भी आपको याद रखना है। और अगर हमें फ्यूचर प्लान पहले ही डिसाइड किया हुआ है, हमने डेट मुतयन किया है, टाइम हमने फिक्स किया है, तो उसके लिए हमें विल लगाने की ज़रूरत नहीं है। विल अगर लगाएंगी तो गलत होगा, हमें वहाँ पे प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाना है। तो हम ये कह सकते हैं, अगर एक तरफ से प्रेजेंट कंटिन्यूस हम उस एक्शन के लिए लगाते हैं जहाँ जिस समय वो एक्शन हो रही होती है, we use present continuous, लेकिन we also use present continuous for the actions, for the future actions which has already been decided. अगर ऑलरेडी फ्यूचर एक्शन के लिए हमने कोई प्लान मुतयन किया है, डेट फिक्स किया है, दिन फिक्स किया है, ईयर फिक्स किया है, तो या दिन डे फिक्स किया है, तो जब ऑलरेडी डिसाइड हुआ है फैसला उसका, तो हमें वहाँ पे विल नहीं लगाना है, हमें प्रेजेंट कंटिन्यूस लगाना है। जैसे यहाँ पे सिमरन इज गोइंग टू ज्वाइन कॉलेज नेक्स्ट वीक। सो विद दिस आई एंड अप दिस लेक्चर। इंशाल्लाह कल हम इसको आगे बढ़ाएंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।